मसीह यस्सु के कादर अज़ीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आप सबको हमारे हर रोज़ की बाइबल रीडिंग के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ों, कल हमने खुदावंद के कलाम में से अहबार की किताब उसके 14वें बाब की बाइबल रीडिंग को ख़त्म किया था और आज हम अपनी बाइबल रीडिंग को आगे बढ़ाते हुए खुदावंद के कलाम में से अहबार की किताब यानी कि बुक ऑफ लेविटिकस उसके 15वें बाब की पहली आयत से लेकर हम इस बाब के आखिर तक खुदावंद के कलाम को पढ़ेंगे और टोटल जो इसकी आयत हैं जिनको आज हम सब एक साथ सीखेंगे वो इसकी 33 यानी कि 33 वर्सेस हैं। सो हम इस सारे चैप्टर को एक साथ पढ़ेंगे और साथ ही इसके बारे में सीखेंगे भी। और इससे पहले मैं इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करूं और मज़ीद आगे बढ़कर इस पर बात करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं कि आप जितने मेरे साथ ऑनलाइन आ चुके हैं ज़रूर इस वीडियो को अपनी वॉल पर और दूसरे ग्रुप्स में शेयर करें ताकि मज़ीद लोग हमें खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज्वाइन कर सकें। सो मेरे साथ निकालें अहबार की किताब बुक ऑफ लेविटिकस उसका 15वां बाब और उसकी पहली आयत से। यहाँ पर यूँ लिखा है, और खुदावंद ने मूसा और हारून से कहा कि बनी इसराइल से कहो कि अगर किसी शख्स को जरियान का मर्ज हो तो वो जरियान के सबब से नापाक है, और जरियान के सबब से उसकी नापाकी यूं होगी कि ख्वाह धात बहती हो या धात का बहना मौकूफ हो गया हो, वो नापाक है। जिस बिस्तर पर जरियान का मरीज सोए वो बिस्तर नापाक होगा, और जिस चीज पर वो बैठे वो चीज नापाक होगी। और जो कोई उसके बिस्तर को छुए वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और जो कोई उस चीज पर बैठे जिस पर जरियान का मरीज बैठा हो वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और जो कोई जरियान के मरीज के जिस्म को छुए वो भी अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और अगर जरियान का मरीज किसी शख्स पर जो पाक है थूक दे तो वो शख्स अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और जिस जरीन पर जरियान का मरीज सवार हो वो जैन पाक नापाक होगा। और जो कोई किसी चीज को जो उस मरीज के नीचे रही हो छुए वो शाम तक नापाक रहे। और जो कोई उन चीजों को उठाए वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और जिस शख्स को जरियान का मरीज बगैर हाथ धोए छुए वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और मिट्टी के जिस बर्तन को जरियान का मरीज छुए वो तोड़ डाला जाए, पर 24 बर्तन पानी से धोया जाए। और जब जरियान के मरीज को शिफा हो जाए तो वो अपने पाक ठहरने के लिए 7 दिन गिने। इसके बाद वो अपने कपड़े धोए और बहते हुए पानी में नहाए, तब वो पाक होगा। और 8वें दिन 2 कुमरियां या कबूतर के 2 बच्चे लेकर वो खुदावंद के हजूर खैमा इज्तमा के दरवाजा पर जाए और उनको काहिन के हवाला करे। और काहिन एक को खता की कुर्बानी के लिए और दूसरे को सोखनी कुर्बानी के लिए गुजराने। यूं काहिन उसके लिए उसके जरियान के सबब से खुदावंद के हजूर कफारा दे। और अगर किसी मर्द की धात बहती हो तो वो पानी में नहाए और शाम तक नापाक रहे। और जिस कपड़े या चमड़े पर नुतफा लग जाए वो कपड़ा या चमड़ा पानी से धोया जाए और शाम तक नापाक रहे। और वो औरत भी जिसके साथ मर्द सोबत करे और मुंजिल हो तो वो दोनों पानी से गुस्ल करें और शाम तक नापाक रहें। और अगर किसी औरत को ऐसा जरियान हो कि उसे हैज का खून आए तो वो 7 दिन तक नापाक रहेगी। और जो कोई उसे छुए वो शाम तक नापाक रहेगा। और जिस चीज पर वो अपनी नापाकी की हालत में सोए वो चीज नापाक होगी, और जिस चीज पर बैठे वो भी नापाक हो जाएगी। और जो कोई उसके बिस्तर को छुए वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और जो कोई उस चीज को जिस पर वो बैठी हो छुए वो अपने कपड़े धोए और पानी से नहाए और शाम तक नापाक रहे। और अगर उसका खून उसके बिस्तर पर या जिस चीज पर वो बैठी हो उस पर लगा हुआ हो
और उस वक्त कोई उस चीज को छुए तो वो शाम तक नापाक रहे, और अगर मर्द उसके साथ सोबत करे और उसके हैज का खून उसे लग जाए तो वो 7 दिन तक नापाक रहेगा, और हर एक बिस्तर जिस पर वो मर्द सोएगा नापाक होगा। और अगर किसी औरत को अयामे हैज कर छोड़ कर यूं बहुत दिनों तक खून आए या हैज की मुद्दत गुजर जाने पर भी खून जारी रहे, तो जब तक उसका ये मैला खून आता रहेगा तब तक वो ऐसी ही रहेगी जैसी हैज के दिनों में रहती है, वो नापाक है। और इस जरियाने खून के कुल अयाम में जिस जिस बिस्तर पर वो सोएगी वो हैज के बिस्तर की तरह नापाक होगा, और जिस जिस चीज पर वो बैठेगी वो चीज हैज की नजासत की तरह नापाक होगी। और जो कोई इन चीजों को छुए वो नापाक होगा। वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे, और जब वो अपने जरियान से शिफा पा जाए तो 7 दिन गिने, तब इसके बाद वो पाक ठहरेगी। और 8वें दिन वो 2 कुमरियां या कबूतर के 2 बच्चे लेकर उनको खैमा इज्तिमा के दरवाजा पर काहिन के पास लाए, और काहिन एक को खता की कुर्बानी के लिए और दूसरे को सोखनी कुर्बानी के लिए गुजराने। यूं काहिन उसके नापाक खून के जरियान के लिए खुदावन के हजूर उसकी तरफ से कफारा दे। इस तरीक से तुम बनी इसराइल को उनकी नजासत से अलग रखना, ताकि वो मेरे मकदस को जो उनके दरमियान है नापाक करने की वजह से अपनी नजासत में हलाक ना हो। उसके लिए जिसे जरियान का मर्ज हो और उसके लिए जिसकी धात बहती हो और वो उसके बाइस नापाक हो जाए, और उसके लिए जो हैज से हो और उस मर्द और औरत के लिए जिनको जरियान का मर्ज हो, और उस मर्द के लिए जो नापाक औरत के साथ सोबत करे। शरा यही है। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। खुदावन का शुक्र हो मेरे अजीजों। खुदावन के कलाम में से हमने आज अहबार की किताब उसके 15वें बाब को पढ़ा है। इससे पहले हमने इसके 14वें बाब को कल इसकी रीडिंग को ख़त्म किया था, जिसमें हमने बड़ी तफसील से तकरीबन 5 दिन में 5-6 दिन लगातार जो है हमने कोड़ के बारे में पढ़ा। इससे पहले हमने पाक और नापाक खाने वाली चीज़ों के बारे में पढ़ा, जिनको खुदा ने जो है किनके लिए खुदा ने इंसान को खाने की इजाज़त दी, किनके लिए खुदा ने इंसान को खाने की इजाज़त नहीं दी। उसके बाद जब कोड़ के बारे में हमने पढ़ा तो फिर हमने देखा कि कोड़ को जो है वो नापाक ठहराया गया, और जिसको कोड़ लग जाएगा वो उस कोड़ की वजह से जो है वो नापाक ठहराया जाएगा, नापाक कहलाएगा। लेकिन जब उसका कोड़ साफ हो जाएगा तो उसे फिर से जो है वो पाक ठहरा दिया जाएगा। तो आज हमने खुदावन के कलाम में से इंसानी जिस्म के अंदर से खारिज होने वाले जो है वो नापाक मवाद के ताल्लुक से पढ़ा है। तो यहाँ पर इस चैप्टर की जब पहली आयत से लेकर 33वीं आयत तक हम पढ़ते हैं तो यहाँ पर कुछ चीज़ों की जो है वो बात की गई है। खुदावन जो है यहाँ पर बड़े जो है सख्ती के साथ हम कहें और बड़ी संजीदगी के साथ अपने बंदा मूसा और हारून से जो है वो हम कलाम होता है, और यहाँ पर उनको आगाही खुदा देता है। और लिखा है, बनी इसराइल से कहो कि अगर किसी शख्स को जरियान का मर्ज हो तो वो जरियान के सबब से नापाक है। तो अब जरियान क्या है? जरियान जो है ये एक ऐसी बीमारी थी जो कि बुरी खसलतों की वजह से और बुरी बेमहार जिंदगी की वजह से जो है ये इंसान को लग जाया करती थी। और आज भी कई लोग जो है वो बुरी खसलतों की वजह से और अपनी बेमहार जिंदगी की वजह से जो है वो आज भी बहुत सारे लोग हैं जो इसका शिकार बन जाते हैं। तो खुदावन ने अपने पाक मकदस में आने के लिए जो है ऐसे लोगों को खास तौर पर मना किया था, और सिर्फ इनको मकदस में आने की पाबंदी खुदा ने नहीं लगाई थी, बल्कि जब हम इसकी पूरी आयतों को अभी हमने सबने इकट्ठे पढ़ा है तो यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा ने ऐसे शख्स को जिसे जरियान का मर्ज लग जाता है, जैसे कोड़ के मरीज को नापाक करार दिया था, वैसे ही जरियान के मरीज को जो है उसको भी नापाक ठहरा दिया, नापाक करार दे दिया। और फिर सिर्फ खुदा ने ये नहीं कहा कि उसको अगर कोई छुए तो वो नापाक हो जाएगा, बल्कि इस कदर संजीदगी के साथ खुदा ने इन सारी बातों का ऐलान किया कि जिस बिस्तर पर वो लेटे वो बिस्तर भी नापाक होगा, जिस चीज को वो हाथ लगाए वो चीज भी जो है वो भी नापाक होगी। और इसीलिए उसकी नापाकी की इंतहा जो है वो इस कदर है
کہ خدا کہتا ہے کہ میرا خیمہ، میرا مقدس جو کہ پاک مکان ہے، اس کے اندر ایسا شخص جو ہے جو کہ جریان کا شکار ہے وہ بھی ہرگز داخل نہ ہونے پائے۔ جیسے کوڑی داخل نہیں ہو سکتے تھے، اسی طرح جریان کے مریض جو تھے یہ بھی خدا کے پاک مقدس میں جو ہے وہ داخل نہیں ہو سکتے تھے۔ تو اسی لیے ان کو جو ہے وہ ناپاک ٹھہرایا گیا تھا، اور صرف ناپاک مقدس کے لیے نہیں بلکہ دوسرے لوگوں کے لیے بھی ناپاک ٹھہرایا گیا تھا، اور دوسروں کو پابند کیا گیا تھا کہ اگر کسی کو جریان کا مرض ہے تو اس کے قریب نہیں جانا، اگر اس نے کسی چیز کو چھوا ہے تو اس چیز کو بھی ٹچ نہیں کرنا، بلکہ اس سے جو ہے وہ دور رہنا ہے۔ تو یہ خدا کا خاص حکم تھا جو کہ خدا کے خاص لوگوں کے لیے تھا، اور خدا کا خاص جو مقصد یہ تھا کہ انسان کو ناپاکی سے جو ہے وہ دور رکھا جائے، انسان پاکیزگی کی اور ناپاکی کی جو ہے وہ پہچان کر سکے، اور پاکیزگی اور ناپاکی کی پہچان کرانے کے لیے خدا نے جو ہے ان ساری چیزوں کو، شریعت کے ان قوانین کو جو ہے وہ انسان پر لازم قرار دیا تھا، اور انسان کے لیے لازم تھا کہ پھر بھلے وہ جریان کا مریض ہو، جیسے ہم نے کچھ دن پہلے ایک عورت کے بارے میں بھی پڑھا تھا، عورت کے لیے بھی یہاں پر اس سے بھی جب اگلے حصے میں پڑھتے ہیں تو پہلے تو جریان کے بارے میں بات کی گئی ہے، اس کے بعد عورت کی بات کی گئی ہے کہ جب عورت کا جو ہے اس کی منتھلی جو ماہواری کا ٹائم پیریڈ ہے اس کے بارے میں بھی بتایا ہے کہ اس ٹائم پیریڈ کو بھی جو ہے وہ ناپاک ٹھہرایا گیا تھا، اور اس صورت میں عورت بھی جو تھی وہ کسی سے نہیں مل سکتی تھی، اور کوئی اس کے پاس نہیں بیٹھ سکتا تھا، کوئی اس کے بستر پر سو بھی نہیں سکتا تھا، کیونکہ ان ساری چیزوں کو خدا نے جو ہے وہ ناپاک ٹھہرایا تھا۔ اور یاد رکھے یسوع مسیح نے جب اپنا کفارہ ادا کیا تو مجھے اور آپ کو، ہمیں ان ساری ناپاکیوں سے جو ہے وہ ایک ہی بار آزاد کرا لیا۔ تو یہ جو وقت تھا، یہ جو باتیں تھی، یہ جو رسمیں تھی، یہ جو قوانین تھے، یہ اس وقت کے دور کے لیے تھے جب تک یسوع مسیح اس دنیا میں نہیں آیا تھا۔ لیکن جب یسوع مسیح اس دنیا میں آ گیا، جیسے ہم نے پڑھا اس میں جو ہے پہلے بھی لکھا ہے کہ جب کوئی جریان کے مرض سے جو ہے وہ پاک ہو جائے گا تو 7 دن کے لیے اس کو اپنے آپ کو جو ہے وہ پاک کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد جو ہے وہ قربانی دی جائے گی، اور قربانی کے بعد اس کی پاکیزگی کا جو ہے وہ اعلان کیا جائے گا۔ اسی طرح عورت کا جب ٹائم پیریڈ گزرتا ہے اس کے لیے بھی ایسا ہی تھا کہ پھر وہ بھی قربانیاں چڑھائے گی، اس کے لیے کاہن جو ہے وہ قربانیاں چڑھائے گا، اور پھر اس کی پاکیزگی کا جو ہے وہ اعلان کیا جائے گا۔ اور اسی لیے آج ہمارے ہاں جب بھی کسی کو کوئی مرض ہوتا ہے تو وہ خداوند کی حضوری میں جا سکتا ہے، خداوند سے دعا کر سکتا ہے، خدا سے منت، خدا سے فریاد کر سکتا ہے، کیونکہ اس کا ابدی کفارہ جو ہے وہ آلریڈی ادا کیا جا چکا ہے۔ اور اسی لیے اب مزید جو ہے نہ تو بکرے، نہ بچڑے، نہ 2 قمریوں کی جوڑی، نہ 2 کبوتروں کے بچے، ہمیں کسی قسم کے بھی جو ہے وہ فدیے کی ضرورت نہیں، کیونکہ میرا اور آپ کا، ہمارا خداوند یسوع جو ہے وہ ہمارا فائنل فدیہ، ہمارا فائنل کفارہ جو ہے وہ ادا کر چکا ہے۔ سو آج کے چیپٹر کی ورسز پر جب ہم غور کریں تو آیتیں تو پہلی آیت سے لے کر 33ویں آیت تک، یہ 33 آیتیں جو ہے ہمیں کافی زیادہ آیتیں نظر آتی ہیں، لیکن جب اس کی تشریح کی ہم بات کرتے ہیں تو یاد رکھیں ان کی ایک ہی تشریح ہے کہ خدا جو ہے ہمیشہ انسان کو ناپاکی سے دور رکھنا چاہتا ہے، اور گندے اور گھنونے کام کرنے والوں کے ساتھ ہمیشہ جو لوگ ملنا شروع کرتے ہیں، جو بیٹھنا شروع کرتے ہیں، باتیں کرنا شروع کرتے ہیں، وہ گھنونے لوگوں کی صحبت میں جو ہے وہ خود بھی گھنونے ہو جاتے ہیں۔ تو اسی لیے خدا کا خاص مطلب انسان کو ناپاکی سے دور رکھنے کا یہی تھا کہ اگر انسان ناپاکی کے قریب جائے گا تو وہ اس کی ناپاکی کی وجہ سے خود بھی ناپاک ہو جائے گا۔ تو میرے اور آپ کے دور میں آج تو ہم کسی بھی صورت میں، کسی بھی حالت میں خداوند کے سامنے پیش کیے جا سکتے ہیں، پیش ہو سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں مجھے اور آپ کو آج خداوند ہمیں جو سکھاتا ہے، خدا ہمیں گناہ سے کنارہ کرنا سکھاتا ہے۔ خداوند یسوع چاہتا ہے کہ ہم نفرت سے دور بھاگیں، ہم عیب جوئی سے دور بھاگیں، ہم لڑائی جھگڑے سے، قدورتوں سے، فساد پھیلانے سے، ان ساری چیزوں سے خداوند چاہتا ہے کہ ہم دور بھاگیں، کیونکہ یہ چیزیں جو ہیں یہ ہماری زندگی میں گناہ کو جو ہے وہ اور زیادہ بڑھاتی ہیں، اور گناہ کی مزدوری جو ہے وہ موت ہے۔ تو جب ان کو مقدس میں جانے سے خدا منع کرتا تھا کہ ناپاکی کی صورت میں اگر یہ مقدس میں جائیں گے تو یہ مر جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، ہلاک ہو جائیں گے۔ تو اسی لیے آج اگر ہم اپنی زندگی میں گناہ رکھ کے اور ساتھ ساتھ خدا کے ساتھ چلنے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، خدا کے لوگ ہونے کا بھی دعویٰ کرتے ہیں، کئی لوگ ہیں جو اپنے نام میں بڑی ہستیاں کہلاتی ہیں اور انہوں نے بڑا نام بھی کمایا ہے، شہرت بھی کمائی ہے، اور لوگ ان کی عزت کرتے ہیں، لوگوں کے لیے بڑی خوش قسمتی کی بات ہوتی ہے
کہ یہ نامور شخص جو ہے ہمارے گھر میں آ جائے تو بڑی بہار آ جائے گی، لیکن جب پرسنلی ان کی زندگیوں پر غور کیا جائے تو لوگ جو ہیں اس سے ٹھوکر کھا جاتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں جی یہ اتنے بڑے خادم ہو کر جھوٹ بھی بول لیتے ہیں، یہ ایب جوئی بھی کر لیتے ہیں، یہ اتنے بڑے خادم ہو کر کہتے ہیں کہ جی آپ وہ اچھا نہیں ہے، یہ اچھا نہیں، تو لوگ ان باتوں پہ جو ہے وہ کنفیوز رہتے ہیں۔ تو یاد رکھیں، کبھی بھی کوئی خدا کے ساتھ چل کر اگر گناہ میں بھی ساتھ چلتا ہے، برے کاموں میں، ایب جوئی میں، لڑائی جھگڑے تفرقے، ان چیزوں میں بھی قائم رہتا ہے، تو یاد رکھیں ایسا شخص جو ہے وہ خدا سے زیادہ جو ہے وہ موت کے قریب ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ گناہگار جب سچے دل سے توبہ کرتا ہے اور خداوند کے پاس آتا ہے وہ تو نجات پا جاتا ہے، لیکن خدا کے ساتھ چلنے والا شخص جب گناہ کرتا جاتا ہے تو وہ خدا کی حضوری میں رہ کر بھی جو ہے وہ ہلاک ہو جاتا ہے، کیونکہ خدا کو گناہ سے نفرت ہے، اور خدا جو ہے وہ گناہگاروں کے گناہ معاف تو کرتا ہے، لیکن کنڈیشن ایک ہی ہے کہ گناہگار اپنے گناہوں کو چھوڑ دے، ان کا اقرار کرے، توبہ کرے اور پھر معافی مانگے، پھر اس کو معافی ضرور ملتی ہے۔ لیکن اگر کوئی مسیح میں ہو کر گناہ بھی کرتا رہے اور کہے کہ جی دین اور دنیا دونوں کو ساتھ رکھنا پڑتا ہے، تو یاد رکھیں ایسا شخص جو ہے وہ ہمیشہ ہلاک ہی ہوگا۔ اسی لیے خدا کا کلام جیسے یسوع کے آنے کے پہلے دور سے شریعت کے دور کی بات کریں، جب تب لوگوں کو پابند کرتا تھا کہ ناپاکی میں خدا کے پاس نہیں جانا، تو وہی خدا کا کلام آج مجھے اور آپ کو بھی پابند کرتا ہے کہ گناہ میں جو ہے وہ خداوند کے ساتھ کھڑے ہو کر اس بات کا دعویٰ نہیں کرنا کہ میں خدا کا ہوں، کیونکہ گناہ گار جو ہے وہ شیطان کی طرف سے ہے۔ گناہ گار ہو کر ہم خدا کی حضوری میں تب جاتے ہیں جب ہمیں اپنے گناہوں کا احساس ہوتا ہے، ہمیں معافی چاہیے ہوتی ہے، ہم توبہ کر لیتے ہیں، تب تو ہم اپنے گناہ کی صورت میں خدا کے پاس جا سکتے ہیں، معافی مانگ سکتے ہیں، اپنے گناہوں کا اقرار کرنے کے لیے ضرور ہم خداوند کی حضوری میں جا سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم اپنے گناہوں کو تسلیم بھی نہیں کرنا چاہتے، ان کو ماننا بھی نہیں چاہتے، چھوڑنا بھی نہیں چاہتے، پھر بھی ہم خداوند کی حضوری میں جاتے ہیں اور ہالےلویا کے نعرے بھی لگاتے ہیں، غیر زبانیں بول بول کے لوگوں کو بڑا امپریس بھی کرتے ہیں کہ جی ہمارے پاس بڑا زیادہ ہولی اسپرٹ ہے، ہم سے زیادہ ہولی اسپرٹ تو اور کسی کے پاس ہو ہی نہیں سکتا۔ تو یاد رکھیں یہ چیزیں جو ہے یہ انسان کو خدا کی حضوری میں جو ہے وہ مار دینے والا کام کرتی ہیں، کیونکہ خدا کا غضب جو ہے ہمیشہ ایسے لوگوں پر بھڑکتا ہے جو اندر سے کچھ اور باہر سے کچھ اور ہو کر بتاتے ہیں۔ خداوند کا کلام پیور ہے، یہ سونے اور چاندی سے زیادہ خالص ہے۔ مجھے اور آپ کو جب ہم اس کلام کو پڑھتے اور خدا کو مانتے اور خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو ہمیں بھی اس کی طرح جو ہے وہ اپنے آپ کو خالص کرنے کی ضرورت ہے، ناپاکیوں سے دور بھاگنا ہے، ناپاک لوگوں سے، ناپاک کاموں سے جو ہے ہمیں دور رہنا ہے، پاکیزگی کے قریب رہنا ہے، یسوع کے ساتھ چلنا ہے اور یسوع کی پاکیزگی میں جو ہے وہ ہمیشہ قائم رہنا ہے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو ہم سب کو برکت دے۔ ابھی ہم دعا کریں گے، اور اس سے پہلے میں دعا کروں آپ سب سے گزارش کرتی ہوں آپ کے پاس کوئی بھی پریئر ریکویسٹ ہے تو آپ نیچے کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں۔ آئے ہم سب دعا کریں گے۔ ہالےلویا، ہالےلویا، پیار سے بھرے زندہ آسمانی باپ، لشکروں کے رب یہوہ یری، میں تیرے پیارے بیٹے اپنے پیارے خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام میں تیرے قدموں میں آتی ہوں، تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند اس وقت کے لیے جو تو نے ہمیں بخشا، تاکہ ہم تیرے پاک کلام کو پڑھ کر سن کر اس سے برکت حاصل کر سکیں۔ خداوند میرے ساتھ جتنے لوگ آن لائن آئے ہیں تیرے پاک کلام کو سننے کے لیے، ان تمام لوگوں پر اپنا ہاتھ بڑھا، سب کو برکت دے خداوند، تو اپنے لوگوں کے گھرانوں کو برکت دے، ان کے روٹی پانی میں، کاروبار میں، ہر چیز میں برکت کو کثرت سے انڈیل، تاکہ تیرے لوگ تیری حضوری میں آگے بڑھتے چلے جائیں اور تیرے کلام پر عمل کرتے ہوئے اپنے آپ کو تیری حضوری میں پاک رکھ سکیں۔ اسی طرح خداوند میں ان تمام لوگوں کی درخواستوں کو تیرے سامنے پیش کرتی ہوں جنہوں نے اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں اپنی درخواستیں لکھی ہیں یا واٹس ایپ پہ ہمیں اپنی درخواستیں بھیجی ہیں۔ خداوند تو اپنے لوگوں کی درخواستوں کو قبول کر، تمام طرح کی بیماریوں سے، دکھوں، تکلیفوں، پریشانیوں سے اپنے لوگوں کو آزاد کر، تاکہ تیرے لوگ آزاد ہوں اور تیری شکر گزاری کریں۔ وہ بہنیں جن کے پاس اولاد نہیں ہے خداوند، جنہوں نے ریکویسٹ کیا کہ ان کے لیے دعا کی جائے، میں تیری بندی ہوتے ہوئے خداوند تجھ سے منت کرتی ہوں، درخواست کرتی ہوں، اپنی بیٹیوں پر رحم کر، ان کو اولاد دے تاکہ وہ اولاد والی ہو کر تیری شکر گزاری کریں۔ جو لوگ بے روزگار ہیں خداوند تو ان پر بھی رحم کر، ان کو اچھے روزگار مہیا کر۔ میں تیرے تمام خادموں کو، مقدسین کو، پاک کلیسیاؤں کو،
परस्तारों को तेरी हजूरी में याद करती हूँ, हर एक पर अपना हाथ बढ़ाए रख, अपने जलाल अपनी गवाही के लिए और ज्यादा कसरत से इस्तेमाल कर। मुझ पर अपना हाथ बढ़ा, द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर सारी मिनिस्ट्री पर अपना हाथ बढ़ा, अपने जलाल के लिए, रूहों की नजात के लिए और ज्यादा कसरत से इस्तेमाल कर और हमें अपनी हजूरी में हमेशा कायम रख जब तक तू अपनी कलीसिया को लेने आ ना जाए। इसी तरह बनी इसराइल पर तेरी बरकत, तेरी सलामती हो और हम सब पर भी तेरी बरकत और सलामती हमेशा होती रहे। मसीह यस्सु के नाम में ये दुआ मांगती हूँ, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर। हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो, आप सबको बरकत दे। मेरे साथ हर रोज ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए आप सबका बहुत ज्यादा शुक्रिया। इस कलाम को जगह जगह शेयर करते रहें ताकि हम सब के वसीला से अंजील की मनादी कसरत से हो सके। सो कल फिर खुदावंद ने चाहा तो जरूर द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर हम इसी तरह ऑनलाइन आकर मजीद आगे बढ़कर खुदावंद के कलाम को सीखेंगे। पाकिस्तान के सुबह 7 बजे, इंडिया के सुबह 7:30 बजे और कनाडा टोरंटो टाइम के मुताबिक रात को 10 बजे। आप खुद भी आएं, दूसरों को भी दावत दें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे साथ मिलकर खुदावंद के कलाम को सीख सकें। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे, आमीन।